दाता साहब ने लिखा है कश्फुल माजूब में कि अल्लाह ताला की बारगाह में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया था, मालिक तेरे बंदे अगर तुझे ढूंढना चाहे तू कहाँ मिलेगा? तो अल्लाह करीम ने फरमाया, जिन लोगों के दिल लोग तोड़ नहीं देते मैं उन टूटे दिलों में मिला करता हूँ। तेरा आईना है वो आईना के शिकस्ता हो तो अजीज तर है निगाह आईना साज में। जब लोग ताने देते हैं, जब लोग तकलीफ देते हैं, जब आप बिल्कुल ठीक चल रहे होते हैं, जब आप मेहनत कर रहे होते हैं, जब आप मुखलिस होते हैं, जब आप जद्दोजहद कर करके थक जाते हैं और लोग जब पूरी तौर पर तानाज़नी करते, बातें सुनने को जब मिलती हैं, मैं दयानतदारी से कहता हूं जब लोग पूरी तरह दिल तोड़ दें फिर कोई सजदे का मजा है, फिर कोई दुआ की लज्जत है, फिर कोई चस्का है उसकी बारगाह में हाजिरी का, फिर कोई तड़प पैदा होती है उस कैफियत में। वो जब लोग आपको पूरी तरह तकलीफ दें और सारे असबाब ज़ाहिरी ख़त्म हो जाए, वो जो लज्जत है ना अल्लाह की बारगाह में जुड़ने की, वो तारीफ वालों को कई दफ़ा नसीब टूटे दिलों में तो रब मिलता है ना, बचा बचा के तो रख इसे तेरा आईना है वो, ये शिकस्ता हो तो अजीज तर है निगाह आईना साज में। मेरे अजीज तय करें कि अपने ज़मीर के मुताबिक फैसले होंगे, अल्लाह रसूल की रज़ा पाने का काम होगा और इस तारीफ से निकल आएंगे हम कि लोग हमारे बारे में क्या कहते हैं। मैं अर्ज़ कर चुका हूँ कि दाता अली अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम को सादिक कहते हैं, अमीन कहते हैं, सिला रहमी करने वाला कहते हैं, और जब कहा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो तो फिर जादूगर, फिर माज़अल्लाह शायर, फिर कुछ। अच्छा वो ये सारा कुछ कहते रहे तो क्या हुजूर शाम को बैठ के हज़रत सिद्दीक़ अकबर के पास या घर में सैयदा खतीजा के पास ये तबसरे करते थे माज़अल्लाह कि देखो जी लोग बात ही नहीं सुनते, देखो तवज्जो ही नहीं करते, देखो मुझे जादू? हुजूर ये तबसरे करते थे? वो जिस तरह बच्चा आग के करीब बार बार जाता है और माँ हाथ पकड़ पकड़ के रोकती नहीं, गुस्सा नहीं करती, उसका ख्याल होता है इसे पता ही नहीं ये जल जाएगा, ये रात को बैठ के तबसरे नहीं होते थे, बल्कि अल्लाह का कुरान कहता है अल्लाह का बाकी उन नफ्सा का। ए महबूब क्या आप अपनी जान पर खेल जाएंगे? अल्लाह यकून मोमिनीन, इस बात पर कि ये ईमान क्यों नहीं लाते? हुजूर आपने तो जान की बाजी लगा दी गोया, इतनी मेहनत करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, ये अल्लाह का कुरान है। वो जादूगर कहते जा रहे हैं, साहर कहते जा रहे हैं, और हुजूर जान की बाजी लगाकर दीन बताते जा रहे हैं। ये मिजाज है कि आप उन लोगों के बीच खड़े होकर उन्हीं की खैर की बात करें, उन्हीं के हक में भले की बात करें जो आप पर तानाज़नी कर रहे हैं। आप उन्हीं लोगों के लिए देखिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कितनी जद्दोजहद की जनाब कलीम ने। कभी फिरौनियों से मुकाबला है, कभी दरियाओं का सफ़र है, कभी सहराओं का इलाका है। किस किस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जद्दोजहद की अपनी कौम को निकालने के लिए। आप कुरान मजीद खोलें, जगह जगह हज़रत कलीम अलैहिस्सलाम का जिक्र मिलेगा। कभी वो पानी का मुतालबा लेके आ गए, कभी कुछ लेके आ गए। दिन रात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उन्हें फ़िरौन से, फ़िरौनियों से निजात दिलाना चाहते हैं, लेकिन वो कितनी ज़हनी अज़ियत देते हैं। आप तारीख़ पढ़ के देखें, कभी वो उनसे कहा गाय ज़िबा करो तो पूछते हैं रंग कैसा हो, बछड़ी हो के जवान हो। कभी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, यहाँ तक उन्होंने कह दिया कि आपने तो अपने भाई हज़रत हारून को कत्ल कर दिया। यहाँ तक कि एक औरत को कहा जाके जनाब हज़रत मूसा पे इल्ज़ाम लगा दो। कभी वो कहते हैं कि माज़अल्लाह आप इतना अपने आप को पर्दों में छुपा के रखते हैं, चूंकि हज़रत कलीम बड़े हयादार थे, अल्लाह के सारे नबी हयादार होते, तो वो कहते थे लगता है जिस्म पे माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह कोई ऐब है। कभी कोई बात, कभी कोई बात, कभी कोई बात। लेकिन आप हज़रत कलीम को देखें, वो जहां भी रब की बारगाह में अर्ज़ करते हैं अपनी उम्मत की खैर ही मांगते हैं, वो अपनी कौम की खैर ही मांगते हैं। वो अल्लाह की बारगाह में यही अर्ज़ करते हैं मालिक इनके लिए हिदायत के रास्ते वाज़े फरमा। यहां तक उनकी कौम ने कह दिया माज़अल्लाह, ये अल्लाह का कुरान फरमाता है। आप सूरह आराफ पढ़ के देखिए, वो कहने लगे ए मूसा हमें तो आपसे पहले भी आपकी वजह से तकलीफ पहुंची माज़अल्लाह,
آپ کے بعد بھی آپ کی وجہ سے تکلیف پہنچی، وہ آپ کی ولادت کی خبر معروف ہوئی تو فرعون نے ہمارے بچے قتل کرانے شروع کر دیے، تو آپ کے تو آنے سے پہلے ہمیں تکلیفیں پہنچ رہی، لیکن حضرت موسیٰ پھر بھی کہتے ہیں اور صبر کرو تمہارا دشمن ہلاک ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ تمہیں کامیابی دے گا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس کا اعلان بھی فرمایا، فرمایا یاد کرو نا بنی اسرائیل والو، وہ وقت یاد کرو نا، وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ، پھر ہم نے تمہیں نجات دی فرعون والوں سے، پھر ہم نے تمہیں نجات دی ان لوگوں سے، فرعونیوں سے تمہیں بچا لیا، کس کی برکت سے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی برکت، اللہ نے ان کے ذریعے تبلیغ فرما کے بچا لیا۔ قومیں اس قدر تکلیف دیتی۔ حضرت سیدنا شعیب علیہ السلام کا ذکر ہمیں ملتا ہے سورہ ہود کے اندر۔ حضرت شعیب اپنی قوم کو منع کر رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں؟ ناپ تول پورا کرو، نا انصافی نہ کرو، لوگوں کا حق نہ مارو، یہ خیر کی دعوت۔ قوم جواب میں کیا کہتی ہے؟ سورہ ہود پڑھیے، وہ کہتے ہیں ہمیں نہیں سمجھ میں آتی آپ کی باتیں، اگر ہمیں آپ کے قبیلے کا ڈر نہ ہوتا تو معاذ اللہ ہم تو آپ کو پتھر مار مار کے شہید کر دیتے۔ آپ انہیں تبلیغ دین کر رہے ہیں، آپ انہیں اخلاقیات سکھا رہے ہیں، آپ ان کے کردار و عمل میں خوبصورتی پیدا کرنا چاہ رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں اگر آپ کے قبیلے کا خوف نہ ہوتا تو ہم تو آپ کو شہید کر دیتے۔ تو جواب میں حضرت شعیب نے کیا کہا؟ جاؤ پھر موج کرو۔ انہوں نے کہا ایسی قوم کو تبلیغ کروں جو پتھر مارنے کی بات کرتی ہے؟ کیا میں اب ایسے لوگوں کو دعوت خیر دوں جو مجھے شہید کرنے کی بات؟ کیا خوبصورت جملہ ہے قرآن مجید نے بیان کیا۔ حضرت سیدنا شعیب فرمانے لگے وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَىٰ مَكَانَتِكُمْ إِنِّي عَامِلٌ، فرمانے لگے قوم والو تم اپنی جگہ کام کرتے رہو جو تم نے کرنا ہے، اور میں اپنی جگہ دین کی تبلیغ کرتا رہوں۔ کرو تم اپنا کام اور میں اپنا۔ شکوے ظلمت شب سے تو کہیں بہتر تھا، ہم اپنے حصے کی کوئی شمع جلاتے جاتے۔ دوستو لوگ تو تانا زنی کریں گے۔ ایک خاص بات کرنی ہے آپ سے، ایک دانشور نے مجھے تو بڑا تڑپایا ہے، ہو سکتا ہے آپ بھی تڑپ جائیں۔ دیکھا ہے جو کچھ میں نے اوروں کو بھی دکھلا دے۔ ایک دانشور کی بات پڑھی میں تو ٹوٹ گیا۔ اس نے کہا مسئلہ پتہ کیا ہے، بدی پھیلانے والے تھوڑے ہیں اور نیکی پھیلانے والے زیادہ ہیں، لیکن پھر بھی زمانے میں بدی کیوں زیادہ پھیل رہی ہے، نیکی کم کیوں پھیلتی ہے؟ تعداد نیکی پھیلانے والوں کی زیادہ ہے، بدی پھیلانے والوں کی کم ہے، لیکن سوسائٹی میں چلن بدی کا کیوں عام ہے؟ تو کہنے لگا اس کی وجہ یہ ہے کہ جس اخلاص کے ساتھ بدی پھیلانے والی بدی پھیلاتے ہیں نا، اس اخلاص سے نیکی پھیلانے والے نیکی نہیں پھیلاتے۔ اور جتنی محنت شیطان کرتا ہے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے، اتنی محنت دیندار کیوں نہیں کرتے بچانے کے لیے؟ جس تیزی کے ساتھ لوگ دین کے مخالف کوششیں کرتے ہیں، اتنی محنت کے ساتھ دیندار لوگ جدوجہد کیوں نہیں کرتے؟ کاش کبھی لوگ اتنے مخلص ہو جائیں جتنے بدی پھیلانے والے مخلص ہیں، تو انقلاب آ جائے۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ ایک چور کے لیے اکثر دعا مانگا کرتے تھے، ابو الحیثم اس کا نام تھا۔ امام احمد بن حنبل کہتے یا اللہ اس پہ رحم فرما، یا اللہ اس چور پہ رحم فرما، دعا مانگتے۔ اور دعا کیا مانگتے؟ یا اللہ ابو الحسن اس پہ رحم فرما۔ ایک دن آپ کے بیٹے نے پوچھا کہ حضور لوگ بڑے پریشان ہیں کہ آپ چور کے لیے دعا مانگتے اور اس کے لیے اللہ کی رحمت طلب کرتے ہیں۔ تو امام احمد بن حنبل نے بڑی انوکھی بات کی، کہنے لگے اس چور نے مجھے حوصلہ بڑھا دیا۔ آپ فرمانے لگے دین کی ایک بات کرنے کی وجہ سے جب مجھے بادشاہ نے گرفتار کیا اور مجھے تھانے لے جایا گیا اور کوتوال مجھے بند کر رہا تھا، تو میں دیندار آدمی تھا، ساری زندگی پڑھنے پڑھانے والا تھا۔ سارے مجرم نہیں جیلوں میں جاتے، جیلوں میں تو حضرت یوسف علیہ السلام جیسے لوگ بھی رہے ہیں۔ فرماتے ہیں مجھے لے جایا جا رہا تھا تو کچھ کیفیات تھی کہ لوگ کہیں گے جناب جیل میں۔ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں ابھی کوتوال مجھے تھانے لے کے گیا کہ وہ چور آیا اور آ کے کہنے لگا امام صاحب زمانہ جو مرضی کہے، میں جانتا ہوں آپ کی غلطی کوئی نہیں، آپ نے حق بیان کیا۔ کہنے لگا حضور میں چور ہوں، میرے وجود پر اب 1 انچ جگہ نہیں جہاں کوڑا نہ پڑا ہو، سارا وجود کوڑے کھا کھا کے زخمی ہے۔ ہر شہر کے ہر کوتوال کے پاس
गोया हर थाने में मेरा नाम लिखा है। चोरी के लिए मार खाता हूं, कभी घबराया नहीं। जरा खड़े रहना, आप तो मोहम्मद अरबी के दीन के लिए मार खाने लगे। इतनी जल्दी तानों से परेशान ना होना। फरमाया जरा खड़े रहना, इतनी जल्दी तानों से परेशान ना होना। जख्म पे जख्म खा के जी, खूने जिगर के घूंट पी, आह न कर लबों को सी, ये इश्क है कोई दिल लगी नहीं। जरा ठहरना फिर अगर आप इस काम के लिए आए। आप फरमाते हैं मुझे उसकी बात ने इतना हौसला दिया कि फिर मुझे किसी चीज़ ने परेशान ही नहीं किया। मैं दुआ करता हूँ अल्लाह उस पर। यहाँ तो लोग हौसला तोड़ने आते हैं, लोगों का लोग हौसला तोड़ते हैं। जरा को बच्चा दीन की तरफ बढ़ता है, सवाल जवाब शुरू कर देते हैं। वो तू हुणे ही दाढ़ी रख ली है। मैं कहा जी तुसी दस्या जे जरा कदों को रखनी चाहिए सी, लिख दे जरा। आप अभी से इधर निकल गए तो आप बता दें जनाब किस वक्त निकलना चाहिए था। आप अभी से, वो अभी का क्या मतलब होता है? जिस वक्त शऊर की आंखें खुल जाती हैं, सारे दीन पे अमल करना फर्ज हो जाता है। फिर आप कमजोर क्यों होते हैं? तो मेरे अजीज, ताना जनी, कमजोरी, ये तो लोग, हजरत उबादा बिन सामित रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मुझे मेरे महबूब नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने वसीयत फरमाई थी और मैंने अपनी ज़िंदगी में वो बातें अपने दिल के साथ, गिरा के साथ बांध के रखी और मुझे बड़ा फ़ायदा दिया उन्होंने। आप फरमाया करते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हुक्म दिया था कि मैं मसाकीन से मोहब्बत करूं और उनके करीब रहा करूं। और मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मुझे फरमाया था कि मैं उस बंदे की तरफ देखूं जो माली हैसियत में मुझसे कम है, जो ज़्यादा है उसकी तरफ ना देखूं। और फरमाते हैं फिर करीम महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि मैं हमेशा सिला रहमी करूं, अगरचे को बंदा मुझसे ताल्लुक़ तोड़े, मुंह फेरे, फिर भी मैं नेकी करता रहूं। और अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने मुझसे फरमाया कि कोई चीज़ जब मुझसे मांगी जाए तो मैं फ़ौरन दे दूं, इनकार ना करूं। और अगर मेरी पहुंच में हो, ये शारीन हदीस ने लिखा है, अगर पहुंच में हो तो वो चीज़ दे दी जाए। और फिर फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने कि हमेशा सच्ची बात कहना, चाहे वक्ती तौर पर लोगों को अच्छी न भी लगे। और फिर महबूब करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया तुम दीन पे चल रहे हो और अगर कोई बंदा तुम्हें ताना दे, तुम्हें मलामत करे तो परवाह ना करना, फिर आगे बढ़ते रहना। और फिर मेरे करीम हबीब ने मुझसे फरमाया था ला हौल शरीफ कसरत से पढ़ा करना, ये अर्श के खजानों में से खजाना है, ये कसरत से पढ़ना। आज आप देख ले, हम नहीं कहते सच्ची बात, सिर्फ इसलिए डरते हैं कि लोग ताना देंगे, लोग सख्त बात करेंगे, लोगों के अंदर जो हमारा एक मियार बना हुआ है वो कम होगा, ताना जनी का दरवाज़ा खुलेगा। सिर्फ इसी बात से डरते हुए मैं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ, समझता हूँ इस बात को कि अगर अपने कबीले और बरादरी में वो सच कह दे तो उनके कहने के असरात होंगे, लेकिन वो सब की गुड बुक में रहना चाहते हैं, वो सच बोलना नहीं चाहते, वो सब के हक में, सब के लिए अच्छा रहना चाहते हैं, वो अवामी पजीराई चाहते हैं। लिहाजा जो खैर की बात उनकी पहुंच में भी है वो भी नहीं करते, हत्ता कि अपने घर में, अपनी औलाद में, अपने बच्चों के बीच भी इंसाफ नहीं कर पाते। क्यों? इसलिए कि वो कहते हैं लोग मेरे मुखालिफ हो जाएंगे। तो मेरे भाई, लोग तो बिला वजह भी मुखालिफ हो जाते हैं, कोई सबब नहीं होता फिर भी लोग मुखालिफत करते हैं। आप देखें, पीछे से देखते हैं अंबिया, सुलहा, सहाबा, अतकिया, औलिया, देखते हैं आप कौन है जो लोगों की पजीराई और लोगों की गुड बुक में हमेशा रहा है। अगर बड़े लोग भी तारीफ करने वाले आपको मिलेंगे तो ढेर सारे तनकीद करने वाले भी मिलेंगे। बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे जिनके लबो लहजा तीर से ज्यादा सख्त है, जिनकी आंखों के अंदर आपके लिए इतने सख्त तीर हैं कि वो बादों का जुमलों से ज्यादा सख्त महसूस होते हैं। कैसे आप गुजारा करेंगे? इसलिए बेहतरीन ये है लोगों को देखकर राह का तायुन न करें, रस्ते का तायुन रब रसूल की रजा देख कर करें और फिर उस पर चलते जाएं, सफ़र करें। अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु हदीस के रावी हैं, मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल में मौजूद है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम में से कोई शख्स अगर कोई ऐसा मौका देखे जहां अल्लाह के अहकाम को तोड़ा जा रहा है तो उसे चाहिए कि वहां
بات کہنے میں حقارت محسوس نہ کرے، تبلیغ کر دے، بات کہہ دے، لوگوں کو بتا دے۔ اور فرمایا اگر ایسا نہیں کرے گا تو اللہ قیامت کے دن اس سے پوچھے گا وہاں تجھے بات کرنی چاہیے تھی، تو نے کیوں نہیں کی؟ تو عرض کرے گا یا اللہ میں لوگوں سے ڈر گیا تھا۔ تو حضور فرماتے رب فرمائے گا میرا زیادہ حق تھا کہ تو مجھ سے ڈرتا، لوگوں سے ڈر گیا، تجھے مجھ سے ڈرنا چاہیے تھا۔ اور یاد رکھیں جو اللہ سے ڈرتا ہے پھر وہ کسی اور سے نہیں ڈرتا۔ آپ خیر کی بات کہہ دیں، وہ ہمارے بزرگ تھے، مجھے بات بڑی پسند ہے سادی سی پر بڑی انوکھی ہے۔ بازار میں سفر کر رہے تھے، جا رہے تھے تو ایک عورت کو دیکھا بغیر پردے کے، گلے میں دوپٹہ ڈالے جا رہی ہے۔ تو حضرت صاحب چہرہ ادھر کیا ہوا ہے، پتر مسلمانہ دی بیٹی ہے، مسلمانہ دا ملک ہے، میرا پتر سر کج۔ وہ بڑی سخت اور بڑے تلخ لب و لہجے میں وہ خاتون کسی امیر گھر کی محسوس ہوتی، تلخ لہجے میں، بابا جا اپنا کام کر۔ تو حضرت اس کی بات سن کے بڑے تحمل اور بردباری سے فرمانے لگے پتر میرا یہی کام ہے، میں کام میں لگا، میری یہی ڈیوٹی ہے، جو بندہ غلط بات کرے اسے تھوڑی سی ادب سے نصیحت کرو، میرا یہی کام ہے، میں کام میں لگا۔ تو وہ بات جو دل سے نکلتی ہے اثر رکھتی، پر نہیں طاقت پرواز مگر آپ کہیں تو صحیح دین کی بات، اپنے بیٹے کو بھی نہیں کہتے حضور کے دین کا پیغام، چھوٹے بھائی سے بھی نہیں کہہ سکتے، اپنے ماتحتوں سے بھی نہیں کہہ سکتے آؤ یار نماز کے لیے چلیں، اپنے گھر میں بھی اتنی جرت اور طاقت نہیں رکھتے، ہر کام کے لیے ناراض ہوتے ہو، لیکن صرف لوگوں کے ڈر سے کہ لوگ کیا کہیں گے، ہر وقت کمزوری دکھانا۔ میرے عزیز اس سے آپ نکل جائیں، اس بات سے پرواہ نہیں کی لوگوں نے، لوگ نکل گئے۔ آپ یقین کریں کتنے بڑے تھے حضرت زبیر بن عوام، فرماتے تھے کسی کی جرت نہیں تھی کبھی کہ میری طرف آنکھ اٹھا کے دیکھے، لیکن پھر میں نے کلمہ پڑھا، مجھے اوڑھنے دے اذیتیں، تو میری عادتیں نہ خراب کر۔ فرماتے ہیں چٹائی لپیٹ کے نہ میرے گرد مجھے باندھ کے، تو اس کو میرا چچا آگ لگا دیتا تھا۔ وہ جو دھواں ہوتا تھا نا اس کا، ایک دھواں بڑی تکلیف دیتا ہے اگر آپ دھوئیں میں گر جائیں، فرماتے ہیں اس سے مجھے اذیت پہنچتی، تکلیف پہنچتی، لیکن ہر لمحہ میرے دل سے بھی صدا نکلتی، حق وہ ہے جو رسول پاک لے کے آئے، سچ وہ ہے جو نبی کریم علیہ السلام نے بیان فرمایا۔ کسی جگہ بھی کسی کمزوری کا اظہار کیوں ہم کمزور پڑ گئے؟ اللہ جانے کون سی ایسی باتیں ہیں جن کی وجہ سے ہم پیچھے رہتے جا رہے ہیں۔ میرے عزیزوں ان کمزوریوں سے اپنے آپ کو نکالو۔ میں آپ سے عرض کروں اپنے بچوں کو بزدل نہ بنائیں، انہیں یہ نہ کہیں کہ وہ بندے کیا کہیں گے، لوگ کیا کہیں گے، لوگ تیرے بارے میں کیا سوچیں گے۔ یہ ٹھیک ہے کہ انہیں تہمت والی جگہ سے بچائیں کہ یار تو رسوا ہو جائے گا، اور رسوائی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتی، اور وہ انہیں بتائیں غیر شرعی کاموں میں یا وہ سستی کر رہے ہیں دین سیکھنے میں تو اس میں، لیکن میرے عزیز کھانے پینے میں، اوڑھنے پہننے میں اور زندگی گزارنے میں آپ انہیں لوگوں کی رائے کا محتاج نہ کریں کہ بیٹا یہ تو اگر کھا لے گا تو لوگ کیا کہیں گے، یہ پہن لے گا تو لوگ کیا کہیں گے، اس معاملے میں لوگ کیا کہیں گے۔ دیکھنا یہاں لوگ، آپ بزدل نہ بنائیں اولاد کو۔ اللہ کرے ہمیں یہ سمجھ آئے، انہیں کہیں بیٹا اگر تو یہ کام کرے گا تو اللہ ناراض ہوگا، یہ کام کرے گا تو اس سے شریعت کی مخالفت لازم آئے۔ اگر اپنے بچوں کو آپ دائرہ شریعت کے اندر تبلیغ کریں گے، آپ اللہ رسول کے نام پر انہیں تبلیغ کریں گے، تو وہ تو عام لوگوں کے مقابلے میں طاقتور ہو جائیں گے، ان کے اندر تو قوت پیدا ہوگی، بیداری پیدا ہوگی۔ لیکن ہم کیا کرتے ہیں، بچپن سے بچوں کو سیاست دان بناتے ہیں، وہ ماحول دیکھ کر چلتے ہیں، حالات دیکھ کر فیصلہ کرتے ہیں، وہ بیچارے ڈپلومیز ہو جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں ذرا یہاں دے، وہ لوگوں کا کیا ہے میرے بھائی، کوئی ضروری ہے لوگوں سے منوانا؟ میرے عزیز یہ خوف زدہ رہنا، ڈرے رہنا، سہمے رہنا، لوگوں کو دیکھ کر فیصلہ کرنا، لوگ کیا کہیں گے، لوگ پھر آپ کے بارے میں کیا رائے دیں گے، اس سے ساری زندگی ہماری کمزوریاں نہیں جاتی۔ میں آپ سے عرض کروں مجھے بڑی تکلیف ہوئی اپنے ہی ملک کے ایک ذمہ دار کے بیان سن کے، جب ان سے کہا گیا کہ آپ فلسطین کے حق میں بات کریں تو انہوں نے کہا آپ چاہتے ہیں ہم دنیا میں اکیلے رہ جائیں؟
آپ چاہتے ہیں ہم تنہا رہ جائیں، لوگ ہمارا ساتھ چھوڑ دیں؟ میں نے کہا کاش تجھے پتا ہوتا کہ لوگ ساتھ چھوڑ بھی جائیں تو کچھ نہیں ہوتا، اللہ رسول کا ساتھ ضروری ہوتا۔ کاش تجھے خبر ہوتی لوگ پہلے بھی ساتھ نہیں ہیں، لوگ آپ کے ساتھ نہیں ہوتے، لوگ اپنے مفادات کے ساتھ ہوتے، لوگ اپنے آپ دیکھیں نا، مفاد لوگوں کا بدل جاتا ہے تو پھر وہ آپ سے بھی بدل جاتے ہیں۔ اگر مفاد کسی اور جگہ وابستہ ہے تو لوگوں کی توجہ ادھر ہو جائے گی۔ جب تک آپ سے کسی کو فائدہ ہو رہا ہے وہ آپ کے ساتھ ہے۔ تو ہم اس چکر میں ساری عمر جو بتا دیتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا رائے قائم کریں گے، اس سے کمزوری واقع ہوتی ہے۔ میرے عزیز، اس کمزوری سے نکلنا ہے۔ ایک خاص بات آپ کی خدمت میں عرض کرنی ہے۔ رمضان کا آخری عشرہ شروع ہو رہا ہے، میں اپیل کرتا رہا ہوں شروع سے لے کر آخر تک، پھر عرض کرتا ہوں یارو وقت کا پتہ کوئی نہیں۔ ڈھیر سارے لوگ پچھلے سال تھے، اس سال نہیں ہے۔ میں اپنے کچھ سنگیوں کو جانتا ہوں جو وقت پہ آتے تھے، جمعہ پڑھنے کے لیے جمعرات کو آ جاتے تھے، لیکن پھر اللہ کا حکم ہوا وہ چلے گئے، رخصت ہو گئے دنیا سے۔ یہ جو 10 دن ہے نا آخری عشرے کے، یہ بڑے قیمتی ہیں۔ جس طرح کسی انتہائی زرخیز چیز کو انسان کو میسر آئے تو بندہ کہتا ہے نا کہ میں جلدی سے اس میں فصل کاشت کروں، یہ جلدی جلدی مجھے پھل دے گی۔ یہ 10 دن انتہائی قیمتی ہیں، آخری عشرہ۔ اس کو سو کے نہیں گزارنا، موبائل دیکھ کے نہیں گزارنا۔ ان 10 دنوں کی یہ کیفیت ہے کہ سید عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں حضور جاگتے بھی تھے، ہمیں جگاتے بھی تھے۔ یہ خیر جمع کرنے کے دن ہے، یہ سعادتیں حاصل کرنے کے دن ہے۔ کوشش کریں ہر روز رات کو شب بیداری ہو۔ میری آپ سے خاص اپیل ہوگی کہ ان راتوں کو، ان اوقات کو ضائع نہ کریں، ان کو کپڑوں کے اور جوتوں کے اور خریداری کے ہی سپرد نہ کر دیں۔ یہ اوقات بڑے قیمتی ہیں، ان کو ضائع نہیں کرنا۔ آپ نے خاص توجہ کرنی ہے، گھر والوں کو بھی بتانا ہے۔ کوشش کریں سحری میں جب اٹھنا ہے تو 1 گھنٹہ پہلے اٹھیں تاکہ کچھ نفل ہو جائے، کچھ تلاوت ہو جائے، اس کے بعد سحری ہو جائے۔ آخری عشرے کی عبادت آپ نے بھولنی نہیں۔ اللہ تعالیٰ توفیق دے۔